कितने टाइप्स के होते हैं नॉर्मली? بھارتی ریاست جھارکھنڈ کے دارالحکومت رانچی میں خواتین کو با اختیار بنانے کی کوشش کر رہی خوشبو خان خواتین کے لیے کسی بھی مثال سے کم نہیں ہیں۔ تجارت پیشے سے وابستہ خوشبو خان نہ صرف اپنی زندگی میں کامیابی کی سیڑھیاں چڑھ رہی ہیں بلکہ معاشرے کی دوسری لڑکیوں کو بھی با اختیار بنانے کا کام کر رہی ہیں۔ لڑکیوں کو صرف ایجوکیٹ کرنے سے آج ہمارے مسئلے کا حل نہیں ہے، کیونکہ ہمارے طبقے میں بہت زیادہ غریبی اور بہت زیادہ الٹریسی ہے۔ تو ہم نے اس آرگنائزیشن کے تحت لڑکیوں کو پرشکشن دینے کا کام کیا، ٹریننگ دینے کا کام کیا۔ وہ مسلم لڑکیوں اور خواتین کو خود مختار بنانے کے لیے بیوٹیشین کی تربیت کے ساتھ انگلش اور کمپیوٹر کی تعلیم بھی دے رہی ہیں۔ خوشبو خان اپنے علاقے میں خواتین سے متعلق ایک مؤثر کردار ادا کر رہی ہیں، یہی وجہ ہے کہ خوشبو کو ان کے کام کی وجہ سے علاقے میں سراہا جا رہا ہے۔ ابھی تک ہم نے 2000 لڑکیوں کو ٹریننگ دیا ہے، اور آج اب دیکھیں گے کہ شہر میں بہت سارے ہماری لڑکیاں ہیں جنہوں نے اپنا بوٹیک، اپنا پارلر کھولا ہے۔ فی الحال خوشبو الحیات نامی ایک اردو اخبار بھی نکالتی ہیں، جس میں کئی افراد ٹائپنگ، ایڈیٹنگ اور پیج میکنگ جیسے ہنر کے ساتھ اقتصادی طور پر بھی مضبوط ہو رہے ہیں۔ رانچی سے ای ٹی وی بھارت کے لیے نوشاد اختر کی رپورٹ۔